يا رسول الله السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط به علمک و ما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کربلا دلوں کی دھڑکن ایمان کی تر و تازگی اور ہم سب کو تمام آئمہ طاہرین علیہ السلام تیرو شناس کرانے کا مرکز جو بھی شخص جو شخص بھی اپنے دل کے اندر عقل اور شعور کو جگہ دیتا نظر آتا ہے وہ کربلا سے وابستہ ہے جس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں کہ آج 16 فروری 2023 عیسوی ہے اور 24 رجب المرجب اور 1444 ہجری قمری ہے جمعرات کا دن گزر گیا شب جمعہ لگی ہوئی ہے کربلا مولا میں موجود ہیں ہم اپنے پروگرام کی قسط نمبر 1090 بارگاہ اقدس اہل بیت علیہ السلام میں ہدیہ کرنے لگے ہیں شب ہے شب شہادت امام موسیٰ قادم علیہ السلام ہمارے ساتویں امام امام جعفر صادق علیہ السلام کے فرزند اور امام علی رضا علیہ السلام کے بابا امام موسیٰ قادم علیہ السلام ان کی شہادت کی شب ہے اور آج شہادت کی شب میں تمام عالم قادمین شریفین امام موسیٰ قادم علیہ السلام اور امام محمد تقی علیہ السلام کے یکجا روزے کی طرف مائل ہے اور یہ ان کا تمائل ایمان کا حصہ ہے امام موسیٰ قادم علیہ السلام کے بعد کوئی بھی شخص امام موسیٰ قادم علیہ السلام سے انحراف نہ کر سکا کیونکہ امام رضا علیہ السلام تک جب امامت پہنچی تو اس کے بعد کوئی بھی شخص کسی نئے فرقے یا مذہب کی بنیاد رکھتا جلدی سے نظر نہیں آتا مذہب اہل بیت علیہ السلام فتحیہ جو پیدا ہوا وہ امام موسیٰ قادم علیہ السلام کے بعد ہوا لیکن امام رضا علیہ السلام کے بعد کوئی بھی نئے مذہب یا فرقے کا دائی یا ادعا کرنے والا وجود نہیں پا سکا امام موسیٰ قادم علیہ السلام ہمارے ساتویں امام وہ امام جن کو زندان کے اندر شہید کر دیا گیا ہمارے وہ امام جنہیں ہارون رشید نے زہر کے ذریعے سے شہید کرایا ہمارے خاموش امام وہ امام جو ہر حال میں اپنی خاموشی کو اپنے بات کرنے پر گو کہ بات کرنا بھی ان کا عبادت کیونکہ ان کا کلام حکمت سے خالی نہیں وہ خاموشی کی حالت میں رہے خاموش رکھا گیا کیونکہ بولتے تو حق بولتے حق سے ناحق لوگوں کو ہمیشہ تکلیف رہی ہے لہذا حق بولنے والوں کو خاموش کرانے کی کوشش کی جاتی ہے کبھی زندان میں ڈال کے کبھی قتل کر کے کبھی ان کو زندان میں پابند کرنے کے بعد اذیتوں میں ڈال کے یا کسی ایسی مصیبت میں مبتلا کر کے کہ وہ کسی دوسرے سے حق بات بیان نہ کر سکے آج ہمارے ساتھ موجود رہیں گے قادمین شریفین سے مولانا سید رضا علی کاظمی صاحب جو کہ اس وقت قادمین شریفین میں موجود ہیں ہمارے دلوں کو پیوست کریں گے قادمین شریفین سے آئیے کربلا سے چلتے ہیں قادمین شریفین کی طرف اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعین وهو خیر معین وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين السلام عليك يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر يا كاظم الغيظ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عظم الله لك الأجر يا رسول الله يا سيد المرسلين يا خاتم النبيين عظم الله لك الأجر يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب عظم الله لك الأجر يا بقية الله الأعظم يا حجة الله اجان محترم آپ تمام کی نیابت میں اور اپنی جانب سے ائمہ اطہار علیہ السلام کو آج کی شب کی تعزیت پیش کرتے ہیں کل کے دن کی تعزیت پیش کرتے ہیں
شہادت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شب ہے، اسی حوالے سے چند گزارشات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. گزشتہ جلسے میں جیسے کہ بیان کیا گیا تھا کہ امام علیہ السلام پر کی امامت پر دلالت کرنے والی نصوص روایات جو امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل کی جاتی ہیں، وہ روایات کے جو امام موسیٰ کاظم کے علم پر دلالت کرتی ہیں، چند روایات آپ کی خدمت میں پیش کی تھی، اسی کے تسلسل میں چند ایک روایات آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہیں. اذان محترم، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی زندگی، امام کی امامت کا جب آغاز ہوا تو انتہائی کٹھن وقت تھا، بہت ہی تجسس والی صورتحال تھی، بہت ہی کشیدہ صورتحال تھی. یعنی امام جعفر صادق علیہ السلام کی جب شہادت واقع ہوئی تو امام کے جنازے میں شریک ہونے والے افراد کی تعداد کچھ اقوال کے مطابق 11 لاکھ مسلمانوں کی تعداد بتائی جاتی ہے. یہ جنازہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے پڑھایا، اپنے بابا کا جنازہ امام موسیٰ کاظم نے پڑھایا، اور اسی جنازے کو پڑھانے کے بعد کے ایام اس طرح سے ہیں کہ امام موسیٰ کاظم امام جعفر صادق کے خاص اصحاب کو بھی یہ نہیں بتا پا رہے کہ اس وقت امام وقت کون ہے، اس وقت میں حجت پروردگار کون ہے. اتنی کشیدہ صورتحال ہے، اس قدر تقیہ کا دور ہے کہ امام خود اپنی حجت کا ہونے کا اعلان نہیں کر پا رہے ہیں. امام جعفر صادق کا ایک صحابی جس نے اپنی زندگی کے کئی سال امام کی صحبت میں گزارے، امام موسیٰ کاظم کے پاس آیا، شبہات کا دور ہو گیا تھا، اس قدر شبہ پیدا کیے جانے لگے، اس قدر شبہات پیدا کیے جانے لگے تھے کہ حجت خدا کے تعین ہونے میں ایک مشکل کھڑی ہو گئی تھی. کون حجت خدا ہے، کون امام ہے، کون اللہ کی جانب سے بھیجی ہوئی حجت ہے، یہ تعین کرنا ایک مشکل کام ہو گیا تھا. وہ صحابی کے جو امام جعفر صادق علیہ السلام کی صحبت میں رہا، کچھ شبہات کا شکار ہو گیا، اسی لیے امام موسیٰ کاظم کی خدمت میں آیا، اور اس عالم میں ہے کہ کمرے میں امام موسیٰ کاظم ہیں اور وہ صحابی امام ہیں، یہ دو افراد ہیں. وہ صحابی امام سے سوال کرتا ہے کہ ابن رسول اللہ، آج کے دور میں امام وقت کون ہے؟ تو امام کا جواب دیکھیے، امام فرماتے ہیں کہ پروردگار تم پر حق کو واضح کر دے گا. امام یہ نہیں بتلا پا رہے کہ میں حجت پروردگار ہوں، میں تمہارا امام وقت ہوں. اس قدر شکوک و شبہات کا دور ہے، اس قدر تشویش ناک صورتحال ہے، لیکن چونکہ صحبت امام میں ایک زندگی گزاری ہے، اس لیے حق کو جاننا بخوبی واقف ہے، بہت بہتر طریقے سے جانتا ہے، اس لیے امام سے دوبارہ سوال کیا، یا ابن رسول اللہ، آج کے دور میں کس کی اتباع کی جائے؟ امام نے پھر یہی جواب دیا کہ پروردگار تم پر حق کو واضح کر دے گا. ایک مرتبہ سوال کرتا ہے، یا ابن رسول اللہ، یہ بتائیے کہ آپ کا امام کون ہے، آپ کس کی امامت میں ہیں؟ اب یہ وہ مقام تھا کہ جہاں پر امام موسیٰ کاظم کے لیے کوئی راستہ تقیہ نہیں تھا، اس لیے امام نے جواب دیا کہ میرے اوپر کوئی امام نہیں، میں کسی کی امامت میں نہیں ہوں. اس جواب امام سے اس صحابی امام نے یہ درک کیا کہ یہی موسیٰ ابن جعفر امام وقت ہیں، حجت پروردگار ہیں. بہت ہی زیادہ اس قدر خراب صورتحال تھی امام موسیٰ کاظم کے دور کی کہ اکثر جو شبہات جو آج تک ہمارے پاس چلتے آ رہے ہیں وہ امام موسیٰ کاظم کے دور کے ہیں. اس قدر شبہات پیدا کیے گئے اس دور میں، غلو امام موسیٰ کاظم کے دور میں سب سے زیادہ بیان کیا جانے لگا، تقصیر امام موسیٰ کاظم کے دور میں سب سے زیادہ بیان کی جانے لگی، نئے نئے فرقے امام موسیٰ کاظم کے دور میں بنے. اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ تھی حکومت کی جانب سے امام جعفر صادق علیہ السلام کے شاگردوں میں اپنے کارندے بھیج کر شبہات پیدا کیے جانے لگے تھے. امام کے شاگردوں کے مقابلے میں، ان کے برابر کے مقابلے میں نئے نئے علماء بنائے جا رہے تھے کہ جو نام کے علماء تھے لیکن علم کے اعتبار سے صفر پر تھے.
اجان محترم اسی دور میں امام علیہ الصلوۃ والسلام نے کس طرح سے علم کا انتشار کیا، کس طرح سے علم کو نشر کیا، کس طرح سے علم رسول خدا کو نشر کیا، کس طرح سے علم امیر المؤمنین کو نشر کیا، کس طرح سے لوگوں کو حق کی طرف گامزن کیا ہے؟ اچھا یہاں پر رک کر ایک گزارش عرض کروں کہ ایک فرقہ ہے واقفیہ، یہ فرقہ بھی امام موسیٰ کاظم کے دور کا بنا ہوا ہے، اور اس کی بنیاد کیا ہے؟ اس کی بنیاد یہ ہے کہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ ایک محفل کے بعد امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے جو کمسنی کے عالم میں تھے، امام کا بوسہ لیا تھا، امام کی پیشانی پر بوسہ لیا اور کہا کہ تم میرے بعد امام وقت ہو اور قائم ہو. امام نے کہا انت القائم. یہ قائم کہنا امام جعفر صادق کا، اس کی وجہ سے لوگوں کے ذہنوں میں اس کو مس یوز کیا، لوگوں نے غلط طریقے سے استعمال کیا حق کو نہ جاننے والوں نے، اور کہا کہ وہ جو قائم کے جن کا وعدہ کیا گیا ہے کہ جو غیبت میں جائیں گے اور اس کے بعد دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، یہ وہی قائم ہے، یعنی موسیٰ ابن جعفر امام موسیٰ کاظم وہی قائم ہے. اسی لیے وہ واقفیہ مذہب اس بات کا قائل ہے کہ امام موسیٰ کاظم غیبت میں ہیں، وہ زندہ ہیں، اگرچہ یہ قائم کے معنی میں یہ شبہ پیدا کیا گیا ہے. اگرچہ ہر امام اپنی ذات میں قائم ہوتا ہے، القائم بامر اللہ ہوتا ہے، اللہ کے امور کے پر قیام کرنے والا ہوتا ہے، اس کو قائم کرنے والا ہوتا ہے، لیکن وہ قائم کہ جس کے بارے میں یہ بتلایا گیا رسول خدا نے جیسے فرمایا کہ وہ قائم آئیں گے اور زمین کو عدل و انصاف سے اس طرح سے بھر دیں گے جس طرح وہ ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی، وہ بارہویں امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ الشریف بقیت اللہ الاعظم ہی ہیں، جیسا کہ روایت میں اس کے بارے میں کثرت سے ملتا ہے. اذان محترم، اس عالم میں امام موسیٰ کاظم نے کس طرح سے علم کو بچایا؟ خود روایت کے راوی ہیں، قصہ بیان کرنے والے ہیں ابو حنیفہ نعمان، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں گیا کچھ سوالات لے کر، اور جب میں نے امام جعفر صادق کے حوالے سے بیان پوچھا کہ امام کہاں ہیں تو مجھے بتایا گیا کہ مصروف ہیں. اتنے میں امام موسیٰ کاظم میرے پاس تشریف لائے کہ جو ابھی کمسنی کے عالم میں تھے. امام سے میں نے کہا کہ ابن رسول اللہ، میں آپ کے بابا کی خدمت میں آیا تھا کچھ سوالات لے کر، اگر آپ ان کا جواب دیں. امام نے فرمایا پوچھو کیا سوالات ہیں. ایک مرتبہ ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ ابن رسول اللہ، بندوں کے افعال کے بارے میں آپ کا کیا نظریہ ہے؟ دیکھیے یہ بھی ایک شبہ ہے جس کا سوال کیا جا رہا ہے کہ وہ افعال انسان جو انجام دیتے ہیں وہ کس کی جانب سے ہیں. سوال کیا ہے ابو حنیفہ کا کہ بندوں کے افعال کے بارے میں آپ کا کیا نظریہ ہے، آپ کی کیا رائے ہے، وہ کس کی جانب سے ہیں، وہ کس کے حکم پر ہیں. امام کہنے لگے اے نعمان، اگر تم نے سوال کیا ہے تو سنو، اور جب سن لو جان لو تو عمل کرنا. امام کہنے لگے کہ دیکھو، بندوں کے اعمال تین صورتوں سے خالی نہیں ہو سکتے، یا تو مطلقاً اللہ کی جانب سے ہیں، یعنی انسان اپنی جانب سے کوئی عمل نہیں کرتا، جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کی جانب سے ہے، جو بھی عمل کرے وہ اللہ کی جانب سے ہے. اچھا یہاں پر بات عرض کر دوں کہ یہی روایت اسی طرح سے ملتی ہے کہ ابو حنیفہ نعمان نے سوال کیا کہ ابن رسول اللہ، معصیت کس کی جانب سے ہے، معصیت کے بارے میں آپ کا کیا نظریہ. تو امام نے سیم بعین ہی یہی جواب دیا، یا تو اللہ کی جانب سے، بندوں سے اس کا کوئی تعلق نہیں، جو کچھ بھی ہے اللہ کی جانب سے آتا ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ اللہ اور بندہ دونوں مشترک ہیں، اعمال اور معصیت میں دونوں، بندہ اور اللہ دونوں مشترک ہیں، یعنی آدھا اللہ کی جانب سے ہوتا ہے اور آدھا انسان کی جانب سے ہوتا ہے. تیسری صورت یہ ہے کہ مطلقاً انسان کی جانب سے، معصیت یا اعمال مطلقاً انسان کی جانب سے، انسان کے اختیار سے ہے، یعنی انسان اعمال دیتا ہے اپنے اختیار سے. امام کہنے لگے اے ابو حنیفہ، اے نعمان، دیکھو اگر اللہ کی جانب سے ہیں تمام اعمال، اللہ کی جانب سے مطلقاً، انسان کا اس کے اندر کوئی اختیار نہیں، جو کچھ بھی ہے رضائے پروردگار سے ہے،
تو اللہ اس چیز سے بہت منزہ ہے، پاک و پاکیزہ ہے، بہت بلند ہے کہ اپنے بندے سے اس بات پر عقاب کرے، اپنے بندے کو اس عمل پر عذاب دے کہ جو اس کی جانب سے تھا ہی نہیں. یعنی انسان کی جانب سے تو کوئی فعل ہے ہی نہیں، انسان کے اختیار سے تو کوئی فعل ہے ہی نہیں، تو اللہ کس بات پر اس کو عقاب دے گا؟ اگر انسان کوئی معصیت انجام دیتا ہے تو وہ انسان کے اختیار سے تو ہے ہی نہیں، اللہ کی مرضی سے. تو اللہ پاک و پاکیزہ ہے، بہت بلند ہے اس بات سے کہ وہ اس معصیت پر اپنے بندے کو عذاب دے کہ جو معصیت اس کے اختیار سے تھی نہیں. اس کے بعد امام کہنے لگے کہ دوسری صورت، اللہ اور بندہ دونوں مشترک ہیں اس معصیت میں، اس عمل میں. اگر دونوں مشترک ہیں، دونوں برابر کے شریک ہیں، آدھا اختیار انسان کا ہے، آدھا مرضی پروردگار ہے، تو دیکھو دونوں شریکوں میں جو زیادہ طاقتور ہے سب سے پہلے احتساب اسی کا ہونا چاہیے. اگر معصیت ہے تو دو شریک ہیں تو دونوں شریکوں میں سب سے پہلے احتساب اس کا ہونا چاہیے کہ جو زیادہ قوی ہے، اور پروردگار انسان سے زیادہ قوی ہے. تو دیکھو نعمان، یہ دونوں پہلی صورتیں باطل ہو گئیں کہ اللہ کی جانب سے مطلقا نہیں ہے اور نہ ہی مشترک ہیں. تیسری صورت بچی کہ انسان کی جانب سے، مطلقا انسان کی جانب سے، اعمال انسان کے اختیار سے، تو بالکل ایسا ہی ہے کہ وہ انسان کی جانب متوجہ کیے گئے، وہ اعمال انسان کی جانب بھیجے گئے، وہ اعمال انسان کو بتائے گئے، ان اعمال میں کچھ کی نہیں اس کو بتائی گئی، اور اسی نہیں کے بنا پر اللہ پروردگار اس انسان کو عقاب دے گا یا سزا یا جزا دے گا. اس طرح سے امام نے اس کو اعمال کی ترتیب بتلائی، مصلحت پروردگار سے واقف کیا، حکمت پروردگار سے واقف کیا، اور پھر نعمان یہ کہتا ہوا امام کے حضور سے کھڑا ہوا کہ پروردگار عالم نے قرآن میں ارشاد فرمایا کہ بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی، بے شک وہ جو بعض جن کو فضیلت عطا کی گئی ہے وہ آپ لوگ ہیں، وہ آپ اہل بیت اطہار علیہ السلام ہیں. اس طرح سے عزیزان محترم، اغیار بھی ائمہ علیہ السلام کے علم کا اقرار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. عزیزان محترم، جس طرح سے امام علم کو پھیلاتے ہوئے نظر آتے ہیں، علم پروردگار کی تبلیغ کرتے ہیں، دین پروردگار کی حفاظت و تبلیغ کرتے ہیں، وہیں پر امام کا اپنے چاہنے والوں سے شفقت، امام کا اپنے چاہنے والوں سے محبت ایک الگ ہی انداز سے ہے. اجان محترم، اس حوالے سے ایک روایت، واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ امام کا ایک چاہنے والا بہت ہی نامور شیعہ امام کا، جس کا نام علی بن یقطین ہے، ایک مرتبہ علی بن یقطین امام کو خط لکھتے ہیں کہ امام وضو کے حوالے سے تصحیح فرمائیے کہ کس طرح سے وضو کیا جائے. امام نے اس کو دوسرے طریقے سے وضو کرنے کی تلقین کی کہ جس طریقے سے عموماً مذہب امامیہ میں نہیں ہوتی. ہارون کو اس کی خبر دی گئی، ہارون اور رشید کو، کہ یہ شیعہ ہے، رافضی ہے، علی بن یقطین رافضی ہے. ہارون نے جب یہ پتہ کرنا چاہا تو اس کو بتایا گیا کہ وضو کا طریقہ دیکھ لو، اگر وضو ہمارے طریقے سے کر رہا ہے تو اس کا مطلب آپ کا چاہنے والا ہے. ہارون نے چھپ کر علی بن یقطین کو دیکھا تو وہ وضو اسی طریقے سے کر رہے تھے جس طرح امام نے بتایا، اور امام نے مذہب امامیہ کے مختلف انداز سے وضو کرنے کا طریقہ بتایا تھا. ہارون نے جب اس کو اس طرح سے وضو کرتے ہوئے دیکھا تو جس نے شکایت کی تھی علی بن یقطین کی، اس کو سزا دی، اور علی بن یقطین کا اعتماد اور ہارون پر مزید قائم ہوا. دوسری طرف امام کا ایک خط اس علی بن یقطین کو موصول ہوا، اور امام نے فرمایا کہ اے علی بن یقطین، اسی طرح سے وضو کرو جس طرح سے امام تمہارا وضو کرتا ہے، جس طرح سے مذہب امامیہ کا وضو کرنے کا طریقہ ہے. یعنی اب جو طریقہ تمہیں بتلایا گیا تھا، اس سے پہلے جو طریقہ بتلایا گیا تھا، اس کو ترک کر کے جس طرح سے تم کرتے تھے اسی طرح سے وضو کرو. اس طرح سے امام نے اپنے چاہنے والے کی زندگی بچائی، اس کے پر شفقت کی. اجان محترم، یہ وہ امام کے جو علم پروردگار کا تحفظ کے لیے آئے، یہ وہ امام کے جو انسان کو کمال پر لے جانے کے لیے آئے. کس طرح سے امام کو اذیتیں دی گئیں، آج شب شہادت ہے. اجان محترم، روایت ملتی ہے کہ ہارون نے امام کو مدینے سے قید کیا، مدینے سے قید کر کے امام کو بصرہ لے جایا گیا. بصرہ میں
عیسیٰ بن جعفر کے قید خانے میں امام کو رکھا گیا، لیکن امام کا اخلاق اتنا بلند تھا، اتنا عالی تھا کہ وہ عیسیٰ بن جعفر بھی امام کے اخلاق سے متاثر ہوا. جب حکم دیا ہارون نے کہ موسیٰ بن جعفر کو قتل کرو تو اس نے انکار کر دیا. اس کے بعد بغداد بلایا گیا امام کو، فضل بن ربیع کی قید خانے میں رکھا گیا. فضل بن ربیع کو حکم دیا گیا، وہ بھی امام کے اخلاق سے متاثر اتنا ہوا کہ اس نے بھی قتل سے انکار کر دیا. اس کے بعد فضل بن یحییٰ البرمکی کے قید خانے میں رکھا گیا، جب اس کو ہارون نے قتل کرنے کا حکم دیا. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. ماشاءاللہ، بہت پیارا کلام، بہت پیارا بیان، ہمارے دلوں کو کاظمین شریف سے وابستہ کر رہے تھے. محترم جناب مولانا سید رضا علی کاظمی صاحب، خداوند متعالیٰ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، صدا آباد رہیں، اور اسی طریقے سے مومنین کے دلوں کو معرفت اور محبت اہل بیت علیہم السلام سے لبریز فرماتے رہیں. خداوند متعالیٰ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، صدا آباد رہیں. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، ہمارے وہ پیارے امام جن کا ذکر ہمارے لیے عبادت، اور امام رضا علیہ السلام کے لیے ہمارے دلوں کے اندر جو مقام ہے بیان سے باہر ہے، کیونکہ ہمارے تمام امام ہی مظلوم رہے، اپنے وقت کے اندر مظلومیت کی تاریخ رقم کی معصومین علیہ السلام نے، اور امام رضا علیہ السلام کے بابا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو جس اذیت، جس تکلیف، جس کرب اور جس زحمت کے ساتھ شہید کیا گیا، یا باب الحوائج یا مظلوم موسیٰ کاظم، اے مصائب اور آلام کے مفہوم موسیٰ کاظم، اے مولا مولا دست بستہ ہوں انتہا کا گریا ہو، مظلوم اے مغموم اے مسموم موسیٰ کاظم. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے لیے موسیٰ کاظم پہ گریا کرتی ہے زنجیر بھی، نوحہ کرنے آ گئی ہیں زینب دلگیر بھی، قید خانوں نے پڑھا کاظم کا نوحہ برملا، آسماں بھی خون رویا روئی آ کر کربلا، گریائے خونی ہوا اور ظلم کی تشہیر بھی، گریا و ماتم کی کانوں میں صدا آتی رہی، ایک ماں رو رو کے یہ زندان میں کہتی رہی، بے خطا ہے بے گناہ ہے اور بے تقصیر بھی، چھا گئی مولا رضا پر اب یتیمی کی فضا، بابا کے صدمے میں مولا غم میں ہے ڈوبا ہوا، چل گیا خنجر جگر پر اور دل پر تیر بھی، دن میں روتے کربلا پر اور شب میں شام پر، دل غموں میں ڈوب جاتا بیبیوں کے نام پر، آج عابد رو رہے ہیں ساتھ میں شبیر بھی، دور اپنی بیٹیوں سے باپ کوئی نہ رہے، کوئی بیٹی باپ کی اتنی جدائی نہ سہے، یہ دعا کرتی ہے رب سے آج خود تاثیر بھی، منتظر بابا کی تھیں 14 برس سے بیٹیاں، غم زدہ رہتی تھی ہر دم جھیلتی تھی سختیاں، اشک باری ساتھ ان کے کرتی ہے تقدیر بھی، مولا کاظم پر ہوئے اتنے ستم جور و جفا، کوئی وارث ہی نہیں ہے پل پہ ہے لاشا پڑا، آسماں گریا کنا ہے خلد کی جاگیر بھی، آج زنجیروں میں جکڑا ایک جنازہ ہے اٹھا، دیکھ کر غربت کا عالم دل شکستہ ہو گیا، لکھ کے روتا ہے قلم رضوان کا تحدیر، بھی. امام رضا علیہ السلام کی شہادت تمام مومنین، اور امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شہادت تمام لواحقین بڑے غم سے مناتے ہیں. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ہمارے وہ امام ہیں جنہیں 14 سال قید رکھا گیا. 14 سال یہ وہ آخری سال ہیں جن میں امام
موسیٰ کاظم علیہ السلام کو سخت ترین شکنجوں کے اندر رکھا گیا، تاریخ بیان کرتی ہے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو ایسے سخت شکنجوں کے اندر رکھا گیا کہ میرے مولا نہ رکوع سے کھڑے ہو سکتے تھے نہ بیٹھ سکتے تھے۔ تاریخ بیان کرتی ہے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے لیے اوپر نیزے لگا دیے گئے تھے کہ بلند نہ ہو سکیں، اور نیچے کی جانب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے تلواریں اور چھریاں رکھ دی گئی تھیں اس انداز کے اندر کہ تھوڑا سا بھی جھکنا چاہتے تھے تو میرے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام زخمی ہوا چاہتے تھے۔ ہاں عزیزو، میرے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو بڑی سختی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ میرے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو وہ زہر ہلاہل دیا گیا کہ اگر وہ سات سمندروں میں ایک قطرہ ڈال دیا جاتا تمام مچھلیاں ابل کے باہر آ جاتی۔ نہ جانے آل زہرا سے آل رسول سے ان ملعونوں کو کیا دشمنی تھی کہ یہ جہاں کہیں بھی انہیں کوئی سادات میں سے ملتا، اور اشرف السادات امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو اس رنج و عالم کے اندر رکھا گیا کہ میرے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو زہر دے دیا گیا۔ ہاں عزیزو، میرے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو زہر دے دیا گیا۔ اب جس کی یہ حالت ہو، اوپر نیزے لگے ہوں اور نیچے اس کے تلواریں لگی ہوئی ہوں، تلواریں لگی ہوئی ہوں، وہ تڑپے تو کیا تڑپے، کس طریقے سے برداشت کرے، زہر نے یہ کام کیا۔ میرے مولا تڑپنا چاہتے ہیں، تڑپ نہیں سکتے۔ میں کہوں گا میرے مولا تڑپنا چاہتے ہیں، نہیں تڑپ سکے، یا میرے مولا تڑپے اور تلواروں اور نیزوں نے نہیں تڑپنے دیا۔ جب تڑپے میرے مولا اس انداز میں تڑپے کہ کربلا کی یاد تازہ ہو گئی، اوپر کے نیزے میرے مولا کی کمر کے اندر چلے گئے اور نیچے کی تلواریں میرے مولا کے سینے میں پیوست ہو گئی۔ ہاں میرے عزیزو، ہاں میرے مولا کے چاہنے والوں، بڑا رنج ہوا، بڑا غم ہوا میرے مولا کی شہادت کا، لیکن اس سے بڑا رنج اور ہوا میرے مولا کو بغداد کے پل کے اوپر لا کر اس طریقے سے پٹک دیا گیا کہ جس کے 18 بیٹے کوئی پوچھنے والا نہ تھا۔ کہا گیا کہ ایک قیدی مار دیا گیا۔ علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون اللهم عجل لے ولیک الفرج۔ محمد یا رسول اللہ۔